صلوات الله وعلى أهالي في هذه الساعة وفي كل ساعة سالم الليل بالنهار وليا محفزا وقائدا ومناصرا مدير أين حتى تسكن مولدك تؤمن وتمتعه بها قبيلا نتسلي على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد يا كاشف الكرب عن بني الحسين عليه الصلاة والسلام اكشف كرب كرب المؤمن درك علي كرب حسين عليه الصلاة والسلام يا أبا الفضل عباس عليه الصلاة والسلام ادركني بسبب الله دعاء خالق الكائنات مالك الكائنات عصمت سبتا تمام مؤمنین بٹو رحم اللہ کے منظور تھا جتنے قدم چل کے سب سے آزاد جس مومن حاضر بھائی مالک قدم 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 کے اجر عظیم عطا فرمائے ہاں نہیں آنے بجا رہے سید ذات مالک نے اپنا قبول کر منظور آل محمد علیہ السلام کی عزت کا واسطہ آل محمد علیہ السلام کی عصمت پاک کا واسطہ مالک نے ہماری کی زندگی دراز فرمائے سوائے غم مظلوم کربلا دنیا کا کوئی غم نہ دیکھو دعا ہے ساڑھے بار پہ آقا حضرت محمد الحادی علیہ الصلوۃ والسلام کے دلی زور ہے مالک ساڑھے پر حمید نے درجات بنا دیا ٹھیک ہے دل نے سردار کے دلی زور ہے کچھ ہی سلوات بھی تلاوت فرمایا اللہ اللہ علی کے لال شاہ مشرق سے مانگو علی کے لال شاہ مشرق سے مانگو جناب سیدہ کے نور عین سے مانگو علی کے لال شاہ مشرق عین سے مانگو اور جناب سیدہ کے نور عین سے مانگو جسانہ جانا حسین بادشاہ کس عظمت کا مالک ہے کس فقیر کا مالک ہے علی کے لال شاہ مشرق عین سے مانگو جناب سیدہ کے نور عین سے مانگو ارے بابا سبق یہ ملا ہے راہب اور قدرت سے خدا سے جو نہ ملے وہ حسین سے مانگو کربلا تو لے کے شام تک علی دی دی کی سوال کی تے مسلمان نبی دی دیاں میں کو چادر دیو جڑا بار بار علی دی دی چادر منگی ہے مسلمان حسنین سجا ٹوٹے ٹوٹے پیو دی سان تھلے آئے پیو دی سان کو حلاوہ ڈیتا ڈیک کے آتے بابا وہ پترا مویا ہے براوا مویا ہے سجا سوالی ہے حسین دی آواز پی آدھی ہے سجاد بازار مگر کیا چاہنا ہے پیو دی سان کو حلاوا دیتا ہے تے رو رو کے آدھا ہے جا بین نو آکھ بازار وچوں ایویں گزر ونجے سر ننگے مر پتر ویسیا تیرے قاتلا توں نام والی چادرا منگے سیدہ دے جیویں بین تنڈی
పై లంగదియే ఏంటి పోయి మస్తూర్ నా లంగే ఓడే కతసై జితే జడ్దియే వెదా బదల జమీన్ దా రంగ రో రో కే ఆదే బాబా మేరీ మా జడ్ పై రో రో కే ఆదే బాబా وہ نسلوں میں سفر کرتا ہے میں تو علم کو سناتا ہوں مصیبت اپنی نہ جانے کون عباس کو خبر کرتا ہے کیونکہ مالک فرمایا ساڑھے ذکر پاک ہوں زینت اگر فضائلہ ایک شیر مولا عباس دا اور ایک شیر تو ہم پورا سار انشاءاللہ یاد رہے ہیں اللہ یقین سادان تشریف لیو سارے سلوات پر ہم دانے کے لئے مرتضی عباس مرتضی کی حقیقت کا نام ہے اوصاف میں خدا کی حقیقت ہے کا نام ہے چودہ زوات پاک ہے مومن کی جو نماز عباس اس نماز کی نیت کا نام عباس اس نماز کی نیت کا نام ہے اللہ جو کہ عباس دے وچ نا ایک مشترک چیز دسن لگا سر جاؤ یا میرا آخری شعر میں دسنا چاہنا معبود اور عبد کا اعجاز ایک ہے اینا دو مانا بہت آئی کے توجہ کرنی ٹائٹا جو علی علی نے سنا آوے گی معبود اور عبد کا پھر کبھر شاہ جی اعجاز ایک ہے ہاتھوں بغیر دین کا انداز ایک ہے پھر ماننا پڑے گا سخاوت کے باب میں عباس کبریا کی طبیعت کا نام بڑا پہ ایک دریا شبر نے اور گل کی تھی تے عباس بھی لاش تے آگے کمینا بے اٹھ بے کتا سی میں گن آیا تیری بین دی چادر کمینا بے جیڑا وطان تیتے کو او گن آیا سردار غیور بنا کے اٹھ بے کتا سی میں چاہی کھڑا او دیا زلفان دی چادر عباس گن پہ آئے عباس کو رزیل تو لے گئے ایتھے میرے بزرگ بیان کر دن دیا ہے اوہ دے لتھا کرد لہا کے اوہ زین یتوب مکروز حسین دی مادا اوہ سب تسیاں دی تاس گل دے یہی بیٹھا خاک تے چندر اوہ جڈا غازی جڑے
فکر نہیں ہن سوکھا لاسی تے گھر کا آن مار دے عباس اشتركوا
Abu Sayyid, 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 Abu Sayyid,
Ah.
Yeah,
مر گئیا اج بہنا تیریا اے غازی تم نے مر گئیا اج بہنا جو دے مر گئیا
आज बैठा
جوندے مر گئیاں اج بہنا بچ لاج چھپا
جبنا Yeah.
اشتركوا في القناة.